Welcome to Kahani Pakistani. Take it away, Ayesha. Assalamu alaikum viewers. Main hu aapki host Ayesha Gilani aur jaise DJ Kaser ne abhi kaha, welcome to Kahani Pakistani. Agar aapne hamara pichla episode nahi dekha to first of all shame on you. But main aapko bata rahi thi ki main ek two part special kar rahi hu on Desi weddings in America. Pichle episode ki sari interviewees khawateen thi. Yes. I'm a big advocate for girl power, but the fellas are holding it down too. Matlab, aadmi bhi bridal industry mein bahut hi talented hain. Isiliye, aaj ka episode main kick off karna chahungi with DJ Kaser, jo ek bahut hi talented aur experienced DJ hai, catering to all sorts of events. Joining me now to kick off this wedding special part 2 is Kaser Abbas, aka DJ Kaser of Lost Sounds Entertainment. Kaser, thank you so much ki aapne hamare liye waqt nikala. Thank you for having me. I'm looking forward to the show. Okay, DJ Kaser, zara ye bataiye ki Lost Sounds Entertainment exactly hai kya? When did it start? What's sort of the history? Lost Sounds Entertainment is a sound and lighting company. Ye DMV mein waqai sounding aur lighting ki ek company hai. Isse humne apne kaam ka aagaaz kiya tha. ये कंपनी मेरे और मेरे कज़न की थी और ये 1978 में शुरू की गई थी. मैं इस कंपनी के चलाने में मदद करता था और आहिस्ता आहिस्ता अपने शोबे का काम सीखता रहा और फिर वहाँ से ही हमने वाशिंगटन डीसी, मैरीलैंड और वर्जीनिया में बहुत सी पार्टियाँ और दूसरे प्रोग्राम किए. हम बहुत सी देसी शादियों और पार्टियों और पाकिस्तानियों की शादी की पार्टियों का इंतजाम करते हैं और दीगर तकरीबात के लिए भी अपनी सर्विसेज देते हैं. What goes into DJing a wedding? What sort of preparation is there? What's it like at the event? A lot of preparation goes into the event, and you know, you have to make sure you have all the songs, you have to make sure everything goes, you know, very smooth. Har taqreeb ke liye kafi taiyari karna padti hai. Aapko ye yaqeeni banana hota hai ki aapke paas zarurat ke tamam gaane maujood hon aur aapka show durust taur par aage badhe. लोग तो ये सोचते हैं कि ये चंद घंटे का फंक्शन है, लेकिन हमें इसकी तैयारी पर कई दिन लग जाते हैं. हमें अपने क्लाइंट की जरूरतों का ख्याल रखना होता है और ये देखना होता है कि वो क्या चाहते हैं. Everything, especially for a wedding. Walk me through a DJing session at your average desi wedding. Well, at a DJ session, you have to make sure you know you have all the equipment first of all, and from there. DJ session में आपको ये यकीनी बनाना होता है कि आपके पास तमाम जरूरी इक्विपमेंट मौजूद हो. आप हर चीज का डबल चेक करते हैं. तकरीब में वक्त से पहले पहुंचते हैं ताकि अपना इक्विपमेंट लगा सकें और उसे टेस्ट कर सकें और तकरीब स्मूथ रहे. इसके बाद आप गाने बजाते हैं और इस सिलसिले में लोगों की पसंद का ख्याल रखना होता है और इनकी फरमाइश का म्यूजिक आपके पास पहले से मौजूद होना चाहिए. तकरीब में मौके महल के लिहाज से आप म्यूजिक बजाना शुरू करते हैं और बाज औकात ऐलानात भी करने पड़ते हैं. आपको ये यकीनी बनाना होता है कि तकरीब में शामिल हर शख्स को आपने एक दूसरे से मरबूत कर दिया है. शादी ब्याह की तकरीब में टाइमिंग की बहुत अहमियत होती है और डीजेस को इन चीजों का ख्याल रखना होता है. What's the main difference between DJing non-Desi American weddings and Desi American weddings? And I know one of the main factors is probably the schedule and being on time, because we all know about Pakistani standard time and how it runs like 2-3 hours behind. There's actually a big difference between Desi standard timing and American standard timing. If you do a mixed wedding, you know, all this is American. Desi standard time or American standard time mein waqai bada fark hai. अगर आप किसी मिक्स शादी में जाते हैं तो आप देखेंगे कि तमाम अमरीकी मुकर्रा वक्त पर पहुंच जाते हैं, जबकि देसियों का वक्त 2-3 घंटे के बाद शुरू होता है. लेकिन जहां तक हमारा ताल्लुक है तो चाहे तकरीब देर से हो या जल्दी, हमें वक्त से पहले ही पहुंचना होता है. इस लिहाज से देसी और अमरीकी शादियों में काफ़ी फ़र्क है. अमरीकी शादियों में हर चीज़ मुकर्रा वक्त पर शुरू और ख़त्म हो जाती है, जबकि देसी शादियों में 2-3 घंटे की ताखीर हो जाती है. यानी अगर 8 बजे का वक्त है तो लोग 10 बजे आते हैं. ये बुनियादी फर्क है, लेकिन अब इस सिलसिले में आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी आ रही है. लेकिन वक्त की पाबंदी करने की रफ्तार अभी काफी सुस्त है. पहले तो लोग बहुत लेट आते थे, अब भी ऐसे वाकयात होते हैं. पिछले दिनों एक तकरीब में आधी रात को उस वक्त केक काटा जा रहा था जब उसे खत्म होना था.
اس فیلڈ میں بہت سے لوگ موجود ہیں لیکن ہمیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ ہم زیادہ میوزک اور زیادہ اچھی سروس مہیا کرتے ہیں اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ تقریب بخیر خوبی اپنے اختتام کو پہنچے. Have you ever had a bridezilla or groomzilla experience, which is, by the way, for the viewers, if you haven't been paying attention to the last episode, bridezilla wo hoti hai jo, when she gets really stressed out with the wedding and she gets angry and nervous and mean. It's funny you mentioned that. We actually have ran into a few bridezillas and actually godzillas. ہمیں ایسے کئی تجربے ہو چکے ہیں. ایسی صورتحال میں ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ تقریب صحیح طور پر آگے بڑھتی رہے, آپ کے پاس تقریب کے لحاظ سے ہر چیز موجود اور تیار ہو. میں نے اپنے تجربات سے دیکھا ہے کہ آپ کو ہر شخص کی خوشی کو یقینی بنانا چاہیے. آپ کو یقینی بنانا ہوتا ہے کہ دلہن خوش نظر آئے, اس سے تقریب کامیاب رہتی ہے. I've been noticing a trend in the wedding industry that a lot of vendors who start off specializing in one particular skill set start branching off into other things. What do you think about that? Branching off to do more events, this is actually a negative item. میرا خیال ہے کہ صنعت کو مختلف حصوں میں بانٹنے کے منفی اور مثبت دونوں پہلو ہیں. مثبت پہلو یہ ہے کہ آپ زیادہ تجربہ حاصل کرتے ہیں, آپ کو دوسری چیزیں کرنے اور سیکھنے کا زیادہ موقع ملتا ہے اگر آپ ایک ہی کام نہ کر رہے ہوں. لیکن اس کا منفی پہلو یہ ہے کہ آپ بہت کچھ کر رہے ہوتے ہیں, آپ کسی چیز میں اسپیشلائز نہیں کر پاتے. What advice would you like to give to brides and grooms who are looking to book a DJ for their upcoming wedding? My main advice is to anybody that's looking to get book a DJ is you to... ان کے لیے میرا مشورہ ہوگا کہ وہ کسی تجربہ کار ڈی جے کا انتخاب کریں. آپ تفصیلات اپنے سامنے رکھیں. آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے اور آپ انہیں واضح طور پر اپنی ڈیمانڈ بتائیں تاکہ وہ اس کے لیے تیار ہو سکیں. ان سے پرائز کوٹ لیں, غور و فکر کریں اور پھر فیصلہ کریں کہ آپ کیا سننا چاہتے ہیں. Kaser, thank you so much for educating us on DJing in the wedding industry and on Lost Sounds Entertainment. I just want to say thank you and I appreciate your time and having me on your show. Yo, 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 this is Ayesha Gilani. You're watching Kahani Pakistani. You go take a break with your nani while I try to get money. See you after the break. شادی کا جوڑا یعنی ویڈنگ کی ڈریس ایک عورت کے لیے اس کی شادی میں شاید سب سے امپورٹنٹ اسپیکٹ ہے ڈھونڈنے کے لیے. اور واز اٹ فائنڈنگ اے گروم دیٹ واز دی موسٹ امپورٹنٹ؟ آئی ڈونٹ نو. اینی وے, ان ایدر کیس, آج کل فائنڈنگ دا ویڈنگ ڈریس آف یور ڈریمس کے لیے اتنی ساری آپشنز ہے, لیکن ہمارے ارد گرد ایک ایسا برائڈل بوٹیک ہے جہاں پہ ساری آپشنز کم ٹوگیدر انڈر ون روف, ریناز بوٹیک, جس کا اونر بائی دا وے یہ کام چار جنریشن سے کر رہی ہے. لیٹس گو چیک اٹ آؤٹ. ناظرین, ویلکم ٹو ریناز بوٹیک. میرے ساتھ موجود ہیں رینا اگروال جو یہاں کے اونر ہیں. تھینک یو سو مچ کہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. بہت بہت شکریہ میرے یہاں پہ شو میں ہونے کے لیے اینڈ مجھے بلانے کے لیے اور کرنے کے لیے. سب سے پہلے آپ یہ بتائیں کہ ریناز بوٹیک ہے کیا, کب اوریجنیٹ ہوا تھا, کتنے سالوں سے آپ اس کو چلا رہی ہیں؟ ریناز بوٹیک پچھلے میں 9 سال سے چلا رہی ہوں. اور کیا بولتے ہیں, ہمارا انڈیا میں سیم بزنس ہے اور ہم لوگ انڈیا اور پاکستان دونوں سے چیزیں لاتے ہیں اور ہم لوگ کسٹم ڈیزائننگ بھی کرتے ہیں. یو نو ہاؤ وی ڈو اٹ اینڈ دیٹس ہاؤ اٹ ورک. آپ کی فیملی میں ریناز بوٹیک کے آئیڈیا کیسے آئے, کب آئے, کیوں آئے؟ ہماری فیملی کا یہی بزنس ہے پچھلے, لائک آئی ایم دا فورتھ جنریشن ڈوئنگ دس. اور وہاں سے جب مطلب وین وی کیم لائک یہاں پر آئے تو میرے ڈیڈ نے بولا مطلب اسٹارٹ کرو کچھ, تو چھوٹے بیسس پہ اسٹارٹ کیا اور کرتے کرتے مطلب گرو اپ ہو کے 9 سالوں میں اتنا بڑا بن گیا. آپ کی بہت بڑی برائڈل کلیکشن ہے یہاں پہ, تو آپ یہ بتائیے کہ یہاں پہ آپ کتنی برائڈس کو سرو کرتی ہیں ایوریج آن اے ویکلی بیسس؟ 5-6 برائڈس لائک یو نو آتی ہیں, کبھی ویکینڈ پہ کبھی ویک میر میں, ڈپینڈ کرتا ہے. اور جو سیزن کے ٹائم میں تو تھوڑی زیادہ بھی آتی ہیں کبھی کبھی. اس سیزن کے ٹرینڈس کیا ہیں ان برائڈل فیشن؟ اس سیزن کے ٹرینڈ ہمیشہ برائڈ کا ریڈ تو فیوریٹ ہی کلر رہا ہے جیسے کہ سبھی جانتے ہیں, لیکن اس پر ہی سم ٹائم برائڈ تھوڑا ہٹ کے کلر بھی لینا چاہتی ہے اور کام زردوزی ان ہے, زرکون اینڈ مور ہاتھ کا کام جیسے کہ دبکے کا کام یا کچھ واٹ یو
دھاگے کا کام فائن ورک جیسے ہوتا ہے وہ سب کو پسند آتا ہے. آپ نے نوٹس کیا ہے کہ ٹیسٹس ڈفر کرتے ہیں بٹوین وہ لوگ جو پاکستان اور انڈیا سے ابھی ابھی آئے ہیں ایز کمپیئر ٹو وہ لوگ جو یہاں کے سیکنڈ جنریشن یا تھرڈ جنریشن دیسی امریکنز ہیں. یہ آپ نے بہت ہی اچھا سوال پوچھا کیونکہ کیا ہوتا ہے کہ جنرلی جب دلہن آتی ہے تو وہ اپنے مطلب پیرنٹس کے ساتھ آتی ہے, مدر فادر کے ساتھ آتی ہے, تو جو مطلب مدر کی ہوتی ہے ان کو ہاتھ کا کام, نفیس کام جس کو بولتے ہیں یا بڑھیا کام پسند آتا ہے, وہ اسی کے اکارڈنگلی جاتی ہے کیونکہ یہاں کی لڑکیاں زیادہ ہیوی تو پہنتی نہیں ہیں کیونکہ اپنی نیڈس کے حساب سے, تو وہ اسی حساب سے لیتی ہیں جو ان کی موم کو پسند آتا ہے. ایک برائڈ جب آپ کے پاس آتی ہے اپنا شادی کا جوڑا چننے کے لیے, اس کا پروسیس کیا ہوتا ہے؟ مطلب آپ اس کو کیسے ہیلپ کرتی ہے کہ وہ فگر آؤٹ کرے کہ واٹس ہر آئیڈیل ویئرنگ ڈریس؟ ہم سب سے پہلے تو اس کو پوچھتے ہیں کہ اس کو کون سا کلر پہننا ہے, تو جب وہ کلر بتاتی ہے تو پھر ہم اس کو مطلب سب پاسبلٹی دکھاتے ہیں اور پھر ہم اس کو اپنی سجیشن دیتے ہیں کہ اس کے اوپر کون سا کلر اچھا لگے گا اور کون سا کام اچھا لگے گا. ان ڈیلنگ وتھ سو مینی برائڈز اوور دی ایئرز, سب جانتے ہیں کہ ایک ٹرم ہے جس کو ہم کہتے ہیں برائڈ زلا, وہ برائڈ ہے جو اسٹریس از گیٹنگ ٹو ہر اینڈ شی از اے لٹل بٹ اینگری یا کریزی. آپ نے کبھی یہ ایکسپیرئنس کیا ہے؟ برائڈ آئی مین بہت اچھی بات بولی ہے آپ نے, برائڈ بالکل اسٹریس میں آتی ہے جب اس کو خود نہیں پتا ہوتا کیا کلر لینا ہے اور کیا چیز پسند آئے گی. یہاں ارینز بوٹیک آتی ہے تو اپنا سارا اسٹریس بھول جاتی ہے, ہم اس کو اتنے کلرز ٹرائی کراتے ہیں, اتنی چیزیں ٹرائی کراتے ہیں کہ وہ اپنا مطلب اس کو پتہ چل جاتا ہے اس کو کیا لینا ہے اور وہ جتنی دیر یہاں پہ ہوتی ہے شی انجوائز دا مومنٹ. آپ کیا محسوس کرتی ہیں جب آپ کے پاس جو دلہن آتی ہے یا ہونے والی دلہن آتی ہے اینڈ یو ہیو گیون ہر دی پرفیکٹ ڈریس اینڈ شی سیز یس؟ ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے, وہ ایک خوشی بالکل ڈفرینٹ ہوتی ہے, اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. اس ٹائم جب وہ یس بولتی ہے اور اس کو ڈریس مل جاتی ہے, شی ہگز اس اینڈ سم ٹائم ایون لائک یو نو گیوز ہر big hugs and give her invitations also to come to her wedding and see her actually you know dressing as a bride. Kabhi kabhi aap yakeen manenge ki bride jo hoti hai wo aati hai aur wo hame batati hai ki wo Pakistan jaake ya India jaake shaadi kar rahi hai aur wo dress yahan se leke jana chahti hai because apni pasand se aur wahan ke hassle mein nahi rakhna chahti shopping hassle aur wo sara ko stress mein because wo taiyari karke jana chahti hai kyunki aapko pata hai yahan ke bacche thode se bade particular hote hain ki hum log sab taiyari karke jaye aur sara kuch kare. Hum itne khoobsurat kapdon ke beech mein baithe hue hain, hamare ird gird bahut kuch hai. On top of just bridal wear, tell me about what you have for the groom, kyunki wo bhi bahut important hai. Maybe not as important as the bride. No, I'm kidding. He's important too. Please tell us. Yeah, aapne bahut achhi baat boli kyunki sabko lagta hai bride hi sabse zyada important hai aur usi ki taraf sara dhyan diya jata hai, lekin ye nahi pata sabko ki groom agar acha pehnega to bride ko bhi compliment karega. To agar groom acha heavy pehnega jaise bride ne pehna hai, kyunki wo bada farak padta hai, uska pictures everything turns out to be good. To grooms ke liye bhi hamare paas bahut kuch hai, جو کہ شیروانی ہر برائڈ کے ساتھ میچنگ کلر یا جو بھی وہ لینا چاہتے ہیں اسی طرح سے. تو کئی بار تو ہمارے پاس گروم اور برائڈ دونوں اکٹھے آتے ہیں اور وہ میچ کرنا چاہتے ہیں اور ٹرائی کر کے دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ سارا کچھ جا رہا ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ برائڈ ان کو دکھانا نہیں چاہتی کہ وہ کیا پہن رہی ہیں اور اسی لیے وہ صرف گروم کو لے کے آئیں گی اور چھوٹا سا ٹکڑا اپنا کلر کا لے کے آئیں گی تاکہ اس کے ساتھ میچ ہو سکے اور یا کچھ ہو سکے تاکہ وہ سرپرائز رکھیں دولہے کے لیے. مجھے بہت خوشی ہوئی کہ میں آپ کے پاس آئی, ناٹ اونلی کیونکہ آپ نے میرے بہت سے سوالوں کے جواب دیے, کیونکہ مجھے ایک بہت اچھی بوٹیک مل گئی ہے جو میرے بہت آس پاس ہے اینڈ آئی کین گو شاپنگ آل دی ٹائم. مجھے یہ آپ کا ڈریس اتنا اچھا لگا کہ میں آپ سے خرید رہی ہوں, سو آف کیمرہ ہم نیگوشیشنس کریں گے, بٹ تھینک یو سو مچ, آئی ریئلی اپریشیٹ اٹ. یو ویلکم آشا. میں ڈی جے کرنا سیکھتی ہوں, آپ ایک چھوٹی سی بریک لے کر واپس آئیں گے. یہ ہے برائڈل فیشن شاید فور دی ایئر 3000. جیسے میں نے آپ کو ابھی کہا, پاکستانی شادیوں میں لڑکی کا لباس کو سب سے زیادہ فوکس دیا جاتا ہے. آپ اس کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ پاکستان اور امریکہ اور پوری دنیا بھر میں فیشن ویکس اپان فیشن شوز ہوتے رہتے ہیں آن برائڈل فیشن. 2014 میں یہ پاکستانی شادیوں کا فیسٹیول آنے والا ہے,
تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں آپ سے پچھلے سال اور اس سال کے دونوں فیشنز آپ کے ساتھ شیئر کروں. تو آئیے میں آپ کو لے کے جاتی ہوں اس لاہور میں ہونے والا برائڈل فیشن شو پہ جہاں پہ تمام ہیوی ویٹس نے حصہ لیا. سب سے پہلے کہنا چاہتی ہوں السلام علیکم, سارا گنڈپو ہے. اور وائس آف امیرکا از ون آف مائی فیوریٹ چینلز بیکاز یو نو دے آر دا ونز ہو ٹیک پاکستان ٹو دا ورلڈ اینڈ ٹو امیرکا. سو تھینک یو فار بینگ ود اس آن دس ونڈرفل ایونٹ آن بی سی ڈبلیو. میرا سونا سجن گھر لاسٹ فور ایئرز مجھے لگتا ہے کہ بی سی ڈبلیو جب سے شروع ہوا یو نو برائڈل از گوئنگ ان اے ڈفرنٹ ڈائریکشن. آپ دیکھ سکتے ہیں ود ایوری کمنگ ایئر دیر از سم تھنگ بگ کمنگ اپ اور سم تھنگ نیو کمنگ اپ. نارملی وی ہیو لائک نارمل فیشن شوز بٹ وین اٹ کمس ٹو بی سی ڈبلیو یو سی اے ڈفرنٹ گراؤنڈ. آپ دیکھتے ہیں ایک پورا ڈراما, ایک پورا اسٹیج سیٹ کیا جاتا ہے اور اتنے گرینڈ لیول پہ, اور جو آل ٹوگیدر پاکستان فیشن فریٹرنیٹی کو جو ہے وہ آگے مدد ملتی ہے آگے جانے میں. تو آئی ہوپ کہ یہ ایسے ہی چلتا رہے گا اینڈ اٹس گوئنگ ٹو بی اے گڈ اسٹیپ فار پاکستان فیشن انڈسٹری. آلویز بہت اچھا ہے, مجھے بہت مزہ آتا ہے, اس طرح کے فیشن شوز ہوتے رہنے چاہیے. اینڈ آئی واز انوائٹیڈ ٹو ڈے, ادروائز تو آئی پرفارم فار حاجرہ یار. اٹس آلویز اے پلیجر بینگ ہیئر. تھینک یو. By adding these performances, I think that has added a little bit of that spice, a little bit of that newness to it, and I think that is great. I myself actually walked on the ramp and it was a wonderful experience for me. Well, I think this is a very good achievement, I would say, in Pakistan fashion industry is growing up aur Pakistan ke logon ko apna kaam ab showcase karne ka mauka. I think overall it's a great evening and a great weekend planned in the form of bridal couture weeks, and I think Pakistan ke liye it's a great step forward in the fashion industry. فیشن ویکس جو ہیں پاکستان میں دے آر فلرشنگ اوور سرٹن پیریڈ آف ٹائم ناؤ, اور اس کی وجہ سے جو میل ماڈلز ہیں ان کو بہت اچھی اپرچونیٹی مل رہی ہے ٹو ریپرزینٹ دیئر ٹیلنٹ اور ناٹ جسٹ نیشنل فورم بٹ آلسو آن انٹرنیشنل فورمز از ویل. سو آئی ایم آل ریڈی فار شوز ٹوڈے, آئی ہوپ یو گائز ول انجوائے از ویل. بہت اچھی کلیکشن تھی اینڈ آئی ریلی ہیڈ اے گریٹ ٹائم واکنگ آن دا ریمپ ایز اے شو اسٹاپر ود مائی بردر آصم یاٹوانا اینڈ شائستہ لودھی, دا کوئن آف مارننگ شوز فار رانی مان. شادیوں میں ایک چیز کی پریزنس کسی کو بھی نہیں بری لگتی ہے اور وہ ہے مٹھائی, سویٹ سویٹ مٹھائی. خوشیوں میں اس کا بے حد استعمال ہوتا ہے اور شادی تو ہے یہ خوشیوں کا تہوار, اب میں مٹھائی کہاں سے لوں؟ Well, پاکستان میں ہماری ملاقات ایک ایسے ہی دکاندار سے ہوئی, آئیے آپ کو بھی دکھاتے ہیں. میٹھی میٹھی خوشیوں کو دوبالا کرنے کے لیے مغلوں نے دور ہمایوں میں ایک ایسی شے تخلیق کی جو آج تک ہماری محفلوں کی شان ہے, مٹھائی, جس کے بغیر ہر خوشی ادھوری ہے. مٹھائیاں جو یہ پاک و ہند اور
جب پاکستان انڈیا ایک تھا اس وقت سے مشہور ہے, وہاں سے بنتی بھی آ رہی ہیں, اور اب ماشاء اللہ پاکستان میں اچھی اچھی مٹھائیاں اور بہت اچھی اچھی مٹھائیاں بن رہی ہیں. ہاں, کوئی بھی خوشی مٹھائی کے بغیر ادھوری ہے, اور یہ مٹھائی جو ہے سب خوشیوں کا, تمام خوشیوں کا یہ مجموعہ ہے مٹھائی. اور ہم اس مٹھائی میں ہم 15 سال سے وابستہ ہیں, اور ماشاء اللہ اس میں کبھی نقصان نہیں ہوا. اس میں مٹھائی جو ہے نا, یہ کے بغیر ہمارا چارہ نہیں ہے. کبھی بھی آپ کو اوکیشن, کوئی بھی اوکیشن ہوتا ہے تو ہم مٹھائی کے لیے بس ضروری ہے کہ بس مٹھائی آگے رکھیں نا. تو اس وقت بھی دیکھو ہم آئے ہوئے ہیں, اچانک سے میرے مہمان آ گئے تو مٹھائی لے کہیں گے چلو مٹھائی لے. اور ماشاء اللہ کافی اچھی بنتی ہے, دنیا کا مقابلے کی ہم نے یہ چیزیں بنتی ہیں ٹریڈیشنل. ہر قسم کی مٹھائی جو ہوتی ہے ہماری تو بہترین ہوتی ہے, اور بس اللہ کرے کہ اسی طرح ہمارا یہ جو ٹریڈیشن جو مٹھائی کا جو حساب کتاب ہے وہ تو ہمیشہ چلتا رہے, وہ چلتا رہے. جیسے شادی ہے, بیاہ ہے, یا ویسے اور کوئی امتحان بچہ پاس ہوتا ہے, یا کوئی اور چیز ہوتی ہے, تو اس میں یہ دل والی مٹھائی بہت لے جائی جاتی ہے. اور جو ہے دوسرا یہ موتی چور کے لڈو ہیں, یہ بہت مشہور ہے, یہ لے جاتے ہیں. ہمارے پاس تقریباً 20 سے 30 قسم کی ورائٹی ہے مٹھائی میں. مٹھائی کے کاریگر ہوں تقریباً, میرے کو 17-18 سال ہو گئے کام کر رہا ہوں میں. تو میں گھر کام ہے, کوئی بھی کام ہے الگ کام کرنے کے الگ الگ طریقہ ہے اس کا. ہر آئٹم اپنے اپنے طریقے سے بنتا ہے. دودھ ہے اس کا, دودھ گرم کرتے ہیں, دودھ گرم کر کے ان کے اس کو پھاڑتے ہیں کھٹے پانی سے. پھر اس کا یعنی کہ کھوئے ٹائپ کا بنتا ہے, ہم لوگ بولتے ہیں اس کو چھینا. وہ چھینے کے یعنی کہ ڈاکہ ہے, سفید چمچم ہے, رس گلا ہے, کھیر مون ہے, یہ آئٹم یعنی کہ دودھ کا اس سے بنتا ہے. اور یعنی کہ گلاب جامن ہے, یہ کھوئے کی بنتی ہے, اس کا طریقہ کار الگ ہے. یعنی کہ یہ گھی میں فرائی ہوتی ہے, یہ چینی میں یعنی کہ پکتا ہے. گلاب جامن ہے یعنی کہ شیر میں, پھر بعد میں شیرے میں ڈوبتی ہے یہ. اور چمچم ہے یہ دوسرے, رس گلے ڈاکہ ہے, ملائی چانپ ہے, یہ یعنی کہ چینی میں پکتی ہے دودھ کا آئٹم. یعنی کہ دوسرے آئٹم میں پان پیڑے ہیں, بالو شاہی ہے, ان کا الگ. ہر کام کا کوئی بھی مسئلہ یعنی کہ الگ حساب کتاب ہوتا ہے اس کا. جو بھی کام ہے محنتی کام ہے یعنی کہ ٹائم لگتا ہے اس پہ. ہر کام کا اپنا اپنا طریقہ ہے اس کا. اس میں لاہوری لچھا ہے, ہمارا ایک مشہور آئٹم ہے لاہوری لچھا, کھانے میں بہت اچھا. یہ ہے گجرا والا کا بچہ, یہ اللہ تعالیٰ کا بہت کرم ہے کہ ہمیں اس کاروبار سے وابستہ کیا ہے, اور ہم ان میں ان کی تمام خوشیوں میں ان کے شریک ہوتے ہیں. کہ آپ لوگوں نے ہمارا 2-part special on دیسی weddings in America کو انجوائے کیا. Actually, اگلی دفعہ میرے پاس آپ کے لیے ایک اور سرپرائز ہے that focuses on weddings, but آپ کو تب تک انتظار کرنا ہوگا. You know what to do in the meantime. ہمارے اس فیس بک پیج کو لائک کریے گا اور اپنے کامنٹس بھیجتے رہیے گا. پلیز اسٹے ان ٹچ. ہم ملیں گے اگلی دفعہ ایک نئی کہانی انوکھا سفر کے ساتھ. میں ہوں آپ کی ہوسٹ عائشہ گیلانی اینڈ ڈی جے کیسر سائننگ آف فرام کہانی پاکستانی. خدا حافظ.